السلام علیکم جی, میں وسیع شہزاد ہوں. آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ویو آئی. ہم اس وقت موجود ہیں سرگودھا کے ایک ٹاؤن میانی میں. آج ہم ایک ولاگ بنانے جا رہے ہیں جو ایک کلچرل فیسٹیول پہ ہے. بیساکھی بیسیکلی ایک سکھوں کا تہوار ہے جو کہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے. تو اس کے لیے ہمیں ہوسٹ کر رہے ہیں جو کہ ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہیں, قمر بسرا صاحب. السلام علیکم جی, میں ہوں قمر بسرا. تو میں بہت شکر گزار ہوں اپنے پیارے بھائی اسد شہزاد بھائی کا اور بابر شہزاد بھائی, جنہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکال کے میرے پاس آئے اور مجھے ٹائم دیا. چونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک پنجابی فیسٹیول ہے, تو ہم بات بھی آج پنجابی میں ہی کریں گے. السلام علیکم جی, میں بابر شہزاد ہاں اور قمر بسرا صاحب ساڈے بہت اچھے دوست ہیں. انہوں نے سانوں ہوسٹ کر رہے ہیں سانوں, اور امید ہے سانوں یہ جناب پورا انجوائے کروان گے. جی میں کہ گانا اسد صاحب دسیا ہے پاکستان دے اس چھوٹے جے شہر اور ایک چھوٹے جے قصبے میانی وچ بلکہ ایک تہوار لگتا ہے جتھے کافی سکھ آتے ہیں وساکھی تے, مسلمان بھی کافی شریک کرتے ہیں. وساکھ کے مہینے میں شروع ہوتا ہے, تو وساکھ ایک پنجابی مہینے کے نام ہے. یہ سارے پیدا ہونے تو پہلے چلتا آ رہا ہے, تو ہر سالہ سال اسی جگہ تے میانی شہر کے منایا جاتا ہے, جہد سکھ پنجابی مسلمان مسلم پنجابی اتنے آتے ہیں تو میلا انجوائے کرتے ہیں. ہوں پھر تو انجوائے کرائیے, میں خود کریے, تو امید کرنا کہ تمہیں میلا پسند آئے. تو چلو جی شروع کر دیں.